دوسرا آسمان
السلام قوم نے اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یوسف علیہ السلام ہوئے تھے اور دوسرا پچھلے جمعے کے اندر سماعت فرمایا یوسف علیہ السلام کی کہانی اللہ کے قرآن کی زبانی اور اللہ نے یوسف کو اتنا سونا بنا ہے میرے آقا فرمانے نے مینو ایویں لگ دے جی حسن دے دو حصے کیتے نے اللہ نے ادھے حصے کے پوری دنیا نو بنائے اور ادھے حصے کے یوسف نو بنایا اور یوسف کتنا سونا ہے ماں کے کہنا کا قرآن دے دے جس وقت یوسف نو عورتوں نے دیکھا نا یوسف نو عورتوں نے دیکھے اللہ کا قرآن دے دے انہاں عورتوں نے اپنی انگلیاں کٹ لیا انہاں اپنی انگلیاں کٹ لیا کائنات کے اندر کتنا حسین و جمیل بنائے اللہ نے میرے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور ماں دی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کر دیا ہے لوگ سنو تسا یوسف کے بارے گلا کر رہے ہو یوسف نو انہاں عورتاں دے کے اپنی انگلیاں کٹ لیا نے میرے مصطفیٰ نو ویکھ دیا اپنے کلیجے ہی کٹ لیا اللہ نے اتنا حسین و جمیل بنائے میرے سونے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہ سونا ساری کائنات کا سونا ساری کائنات کا سردار وہ کہہ رہے میرے یوسف کے بارے کے اندر کہ اللہ نے بڑا ہی سونا اور خوبصورت بنایا میرے یوسف علیہ السلام و سلام ہو اور حضرات آئیے مال کے کائنات کا قرآن توجہ ذرا سماعت فرمائیے مال کے کائنات نے اپنے پیارے قرآن اندر اعلان فرمایا ہو اللہ کا قرآن اعلان کر رہا ہے والنجم اذا هوا ما ضل صاحبكم وما سبحان اللہ